السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ دیکھیں ماشاءاللہ بعد مغرب جو زائرین حضرات ہیں وہ ریاض الجنہ میں نماز ادا کرنے کے لیے آئے ہیں. آج ان کا جو اپائنٹمنٹ ہے اور یہ سارے جو صفوں میں ہیں اور انشاءاللہ باری باری سے جو ہے ریاض الجنہ میں نماز ادا کریں گے.